बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू द ट्रैवल कपकेक्स। मैं हूँ उपवन, मैं हूँ देवाशीष। तो आज हम फर्स्ट टाइम वीडियो लाए हैं यूथ क्लब की तवक्कल ऑन अल्लाह। यह है राजा ज़िया उल हक की वीडियो। और चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। और तवक्कुल का मतलब ये कि आप अपने आप को पूरा अल्लाह के अंदर बसा देना अपने आप को, और सब कुछ यकीन कर लेना अल्लाह के ऊपर, और वही आपको प्रॉब्लम्स और वही आपको सॉल्यूशन लाएगा। तो प्रॉब्लम्स की सॉल्यूशन लाएगा। तो ये है तवक्कुल का मीनिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आज का जो टॉपिक है वो है रिगार्डिंग तवक्कल इन अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अगर एक दिल ऐसा हो जिसमें अल्लाह पर तवक्कल या भरोसा ना हो, या फिर अगर आप ये समझेंगे कि ऐसा दिल है जो ट्रस्ट नहीं करता, तो ये एक बीमार दिल है। और इस बीमार दिल का इलाज करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि हम लोग अल्लाह ताला के फैसलों के ऊपर नाराज़ हो जाते हैं, या हमें समझ नहीं आती कि आखिर ऐसे फैसले क्यों हो रहे हैं, और हम इस तरह के सवाल करते हैं कि आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, Why is this happening to me? या ये वाक़या मेरी ज़िंदगी में आखिर क्यों पेश आया। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने नेक बंदों के बारे में इरशाद फरमाते हैं कि अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि यकीनन जो अल्लाह के वली होते हैं, जो अल्लाह के दोस्त होते हैं, ना तो उनको खौफ होता है और ना उनको गम होता है। यानी ना तो वो फ्यूचर के बारे में खौफजदा होते हैं, क्योंकि जाहिर बात है जब इंसान फ्यूचर के बारे में सोचता है तो उसको खौफ पैदा हो सकता है कि मुझे फलां चीज़, मेरा बिजनेस कामयाब नहीं होगा, या मुझे बीमारी लग जाएगी, या फलां चीज़ मुझे काट जाएगी। मतलब ये इस किस्म के खौफ जो फ्यूचर के होते हैं वो इंसान की ज़िंदगी में आ जाते हैं। और फिर ऐसा भी मुमकिन है कि एक इंसान जो है अपने पास्ट के बारे में गम करना शुरू कर दे कि हाय काश अगर मैंने यूं कर लिया होता, काश मैंने ऐसा कर लिया होता। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो मेरे वली हैं वो ना तो फ्यूचर के बारे में डरते हैं और ना ही पास्ट के बारे में गम करते हैं, क्योंकि वो पूरा का पूरा ट्रस्ट जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात पर करते हैं कि जो होगा इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक होगा, और मैं अल्लाह की मर्ज़ी से राज़ी हूँ। अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरह तौबा में इरशाद फरमाते हैं कि कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना, कि यकीनन कुछ भी तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं होगा सिवाय कि वो पहले से लिख दिया गया है, और अल्लाह तुम्हारा मौला है। और मोमिनीन जो है वो फिर अल्लाह पर ही तवक्कल करते हैं। तो ये कितनी पावरफुल आयत है कुरान मजीद में कि जहाँ पे हमें ये बताया जा रहा है कि जो कुछ होगा वो अल्लाह की मर्जी के मुताबिक होगा, और यकीनन अल्लाह की मर्जी हमारी मर्जी से बहुत बेहतर है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सूरह तौबा की आखिरी आयत में, फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, कि अगर वो आपसे मुंह फेर लें तो फिर हस्बी अल्लाह, अल्लाह मेरे लिए काफ़ी है, ला इलाहा इल्ला हु, मैं अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करता, अलैहि तवक्कलत, और अगर तवक्कल करता हूँ, अगर भरोसा करता हूँ तो अल्लाह पर ही करता हूँ। क्यों करता हूँ? वह हुआ रब्बुल अर्शिल अज़ीम, क्योंकि अर्श अज़ीम का मालिक जो अल्लाह है। तो जब सारी कायनात अल्लाह ताला के कब्ज़ा कुदरत में है, जब हम कहते हैं कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, हर चीज़ पर अल्लाह ताला कादिर है, तो फिर अल्लाह पर ही भरोसा करना बनता है। इंसान जब ये सोचता है कि मेरा रब जो है वो हर चीज़ पर कादिर है, फिर इंसान अल्लाह को ये नहीं बताता कि मेरे प्रॉब्लम्स कितने बड़े हैं, इंसान अपने प्रॉब्लम्स को बताता है कि मेरा रब कितना बड़ा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सूरह फुरकान में, वतवक्कल अलल हय्य अल्लज़ी ला यमूत, कि तवक्कल उस ज़ात पर हम करते हैं जिसको मौत नहीं आती। सुभान अल्लाह। यानी अगर आपने किसी पर भरोसा करना है, अगर आपने किसी पर ट्रस्ट करना है, तो क्यों ना उस पर ट्रस्ट किया जाए, उस पर भरोसा किया जाए जो हमेशा रहने वाला है, अल हय्य अल क़य्यूम है, ला यमूत, और उसको मौत नहीं आती। इसी तरह से सूरह तलाक सूरह नंबर 65 आयत नंबर 2 और 3 में अगर आप देखें तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अलल्लाहि फ़हुवा हस्बुह, कि जो शख्स भी अल्लाह का तक़वा इख्तियार करेगा अल्लाह ताला उसको हर मुसीबत से बाहर निकालेगा, और फिर उसको रिज़्क़ देगा वहां से जहां से उसने सोचा भी नहीं होगा। और जो लोग अल्लाह ताला पर तवक्कल कर लेते हैं अल्लाह उनके लिए काफ़ी हो जाता है। माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, थोड़ी देर के लिए ज़रा सोचिए कि अगर हम अल्लाह पर भरोसा करें तो अल्लाह ताला कहता है मैं तुम्हारे लिए काफ़ी हो जाता हूँ। तो अगर अल्लाह हमारे लिए काफ़ी हो जाए तो उसके बाद ज़िंदगी में कोई टेंशन रहती है, कोई परेशानी रहती है? सो इसलिए दिल के इत्मीनान के लिए, दिल के सुकून के लिए अल्लाह ताला पर भरोसा करना सीखें। और आप यकीन जानें कि अगर पूरे इस्लाम की रूह निकाली जाए, जैसे कि सूरह ज़ारियात में अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने जिन्नों को और इंसानों को किसी मकसद के लिए पैदा नहीं किया सिवाय इसके कि वो अल्लाह की बंदगी करें।
تو اللہ کی بندگی کا مطلب یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اپنا رب مان کے، رب جان کے اللہ پر بھروسہ کیا جائے. زندگی میں جو کچھ ہوگا انشاءاللہ الرحمن اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق ہوگا. ہم نے اپنی طرف سے کوشش ضرور کرنی ہے. کسی بھی راہ کی طرف ہم جاتے ہیں، کسی بھی پاتھ کو ہم لیتے ہیں، ہم نے اپنی طرف سے کوشش ضرور کرنی ہے. جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ترمذی شریف میں آتا ہے کہ ایک شخص، ایک صحابی تھے جو کہ اپنا اونٹ انہوں نے ایسے آزاد چھوڑا ہوا تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ بھئی تمہارا اونٹ ایسے آزاد پھر رہا ہے، آخر کیا وجہ ہے اس کی؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ پر توکل کر رہا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، توکل یہ نہیں ہے. توکل یہ ہے کہ پہلے اپنے اونٹ کو باندھ لو، اس کے بعد اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا. سو مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، ہمارے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم جب بھی کوئی کام زندگی میں کرنے جاتے ہیں اپنی طرف سے حق حلال کا کام کریں، پوری کوشش کریں، پوری محنت کریں. اگر ہو گیا الحمدللہ، اگر نہیں ہوتا تب بھی ثم الحمدللہ، کیونکہ جو کچھ بھی ہوگا اب اللہ کی مرضی کے مطابق ہوگا. اور جب ہمیں یہ بات سمجھ میں آ جائے گی تو پھر ہم لوگ خوش ہو جائیں گے. یعنی انسان اداس کیوں ہوتا ہے؟ انسان اداس اس لیے ہوتا ہے کہ جب اس کی مرضی کے مطابق چیزیں نہیں ہوتی. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہر چیز جو زندگی میں ہوگی وہ ہماری مرضی کے مطابق ہو، لیکن the fact of life is کہ زندگی میں کئی چیزیں ایسی ہوں گی جو آپ کی مرضی کے مطابق نہیں ہوں گی، نہ ہی وہ آپ کے ٹائم ٹیبل کے مطابق ہوں گی. جو ایمان والے لوگ ہوتے ہیں وہ یہ بات جانتے ہیں کہ جب بھی جو کچھ بھی ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق ہوگا. اور اللہ العلیم ہے، الحکیم بھی ہے. اللہ میرے سے علم میں بھی زیادہ ہے، اللہ تعالیٰ حکمت میں بھی مجھ سے زیادہ ہے. تو اس لیے اللہ کا جو فیصلہ ہوگا وہ میرے فیصلوں سے بہتر ہوگا. ہمیں تصویر کے اندر صرف ایک چھوٹا سا پکسل نظر آ رہا ہوتا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پوری پکچر نظر آ رہی ہوتی ہے. تو پھر جب بھی کوئی معاملہ زندگی میں ہو تو پھر اداسی کیسی، غم کیسا. انسان کو اسی بات پر خوش ہو جانا چاہیے کہ جو کچھ بھی میری زندگی میں ہوا ہے وہ میرے رب کی مرضی کے مطابق ہوا ہے اور اللہ مجھے کبھی ضائع نہیں کرے گا. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کہا کرتے تھے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اور ہماری دعا قبول ہو جاتی ہے تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے، لیکن جب ہماری دعا قبول نہیں بھی ہوتی تو ہمیں زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ پہلے ہماری مرضی تھی لیکن اب اللہ کی مرضی ہے. اور یقیناً اللہ کی مرضی ہماری مرضی سے تو بہت بہتر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جہاں پہ آپ نے فرمایا کہ اگر تم اللہ تعالیٰ پر توکل کرو، جس طرح کی چڑیاں اللہ تعالیٰ پر توکل کرتی ہیں تو اللہ تمہیں اسی طرح عطا فرمائے گا جیسے چڑیوں کو عطا فرماتا ہے. کہ وہ صبح کے ٹائم اپنے گھروں سے نکلتی ہیں، اپنے گھونسلوں سے نکلتی ہیں اور جب واپس گھر کو آتی ہیں تو ان کے پیٹ بھرے ہوتے ہیں. اب اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ بات ہے، وہ یہ ہے کہ یہ نہیں کہا گیا کہ چڑیاں اپنے گھروں میں بیٹھی رہتی ہیں اور آسمان سے منو سلوا نازل ہو جاتا ہے، بلکہ چڑیاں حرکت کرتی ہیں، یعنی حرکت میں برکت ہے. تو آپ نے اپنے اعتبار سے پوری کوشش کرنی ہے، باقی اللہ پہ چھوڑیں. مثال کے طور پہ آپ کا اگر 2 ہفتے کے بعد فائنل ایگزام ہے، آپ اس کی خوب تیاری کریں، خوب محنت کریں اور پھر اللہ تعالیٰ پر توکل کریں. اچھے طریقے سے ایگزام اٹیمپٹ کر کے آئیں، انشاءاللہ الرحمن اگر اچھے نمبر آ گئے الحمدللہ. اگر نہیں بھی آتے اور کسی وجہ سے آپ فیل ہو جاتے ہیں یا آپ کا داخلہ کہیں پہ نہیں ہو پاتا، تب بھی اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ کریں کہ انشاءاللہ اس میں سے بھی خیر نکلے گی. کسی کو اگر آپ نے اپنے گھر دعوت کے اوپر بلایا ہوا ہے، اب یہ نہیں کہ آپ نے دعوت پر بلا لیا اور کھانے کے لیے کچھ تیار نہیں کیا کہ جی آپ اللہ تعالیٰ پر توکل کر رہے ہیں کہ شاید آسمان سے کھانا نازل ہوگا. ایسا نہیں ہے. دعوت پر کسی کو بلا رہے ہیں، اپنی طرف سے پورے پریپریشن کریں کھانے کی. ہاں اگر وہ جل جائے یا کوئی اور مسئلہ ہو جائے وہ اور بات ہے، پھر اللہ تعالیٰ پر توکل کریں کہ اس میں بھی کوئی نہ کوئی خیر ضرور نکلے گی. سو آئی ہوپ کہ آج کی اس بات سے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اصل میں اللہ تعالیٰ پر توکل کرنا، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا کتنا ضروری ہے آپ کے اپنے دل کے اطمینان کے لیے. Until next time, this is me Raja Zia ul Haq signing off. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ہم نے ویڈیو ریئیکٹ کیا توکل آن اللہ بائی راجا ضیاء الحق. تو یہ یوتھ کلب کا فرسٹ ہمارا ویڈیو ہے. تو توکل کا مطلب یہ کہ آپ اللہ کے اوپر چھوڑ دو کہ آپ کے سارے کام جو بھی ہوں گے، چاہے وہ پازیٹیو ہوں گے یا نیگیٹیو ہوں گے، کچھ بھی ہوگا آپ اللہ پہ چھوڑ دو. آپ توکل کرنا سیکھ لو اور تو آپ پکے مسلمان ہو اور اللہ کو آپ عبادت بھی کرتے ہو اور دل میں رکھتے ہو تو کبھی آپ کو پاسٹ کا درد نہیں ہوگا یا فیوچر کا ٹینشن نہیں ہوگا اور پریزنٹ کا کھچڑی نہیں بنے گی. آپ صحیح ڈائریکشن میں چلتے جاؤ گے، آپ توکل کرو گے اللہ کا. تو میں یہ بتایا ہے کہ ایک ہوتی ہے ہماری مرضی اور ایک ہوتی ہے اللہ کی مرضی. اللہ کی مرضی. تو ہر چیز ہماری مرضی سے نہیں ہوتی ہے اور جو ہماری مرضی سے نہیں ہوتی ہے وہ اس میں اللہ کی مرضی ہوتی ہے. اللہ کی مرضی تو اور بھی اللہ کچھ اور ہی چاہتے ہیں کہ کچھ اور بہت اچھا ہونے والا ہے، اس لیے یہ چیز نہیں ہوئی ہے. تو اس سے آپ کو پریشان، مطلب ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے. صحیح بات. کچھ اچھا لکھا ہے اس لیے اللہ کی مرضی ہے اس میں، یہ کہا گیا ہے. تو
بہت اچھی لگی ہمیں ویڈیو، اچھی ویڈیو لگی ہمیں راجہ ضیاء الحق کی. تو یہ فرسٹ ٹائم تھا اور کافی اچھے سے سمجھایا انہوں نے. تو چلیے اور بھی ہم ویڈیوز لاتے رہیں گے یوتھ کلب کی. اور کیسی لگی ہماری ویڈیو آپ ضرور کمنٹس کر دینا. اللہ اکبر. اللہ اکبر. یس. تو ہم ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ لائک شیئر اور سبسکرائب کر دینا. اللہ حافظ. خدا حافظ. شکریہ.